बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग जहां भी होंगे खैरियत से होंगे। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मास्को में जो मुज़ाकरात कल ख़त्म हुए हैं उसमें उसकी कुछ ब्रीफिंग्स आई हैं, मीडिया को कुछ उसकी तफसीलात बताई हैं, आज कुछ खबरें शाया हुई हैं, उसके बारे में बताएंगे कि तालिबान ने कौन कौन सी जो है कामयाबी हासिल की है मास्को में, जो है जो मुज़ाकरात हो रहे हैं जिसमें पाकिस्तान, भारत, चीन, रूस, अमेरिका के नुमाइंदगान मौजूद थे। तो उसमें क्या क्या पेशरफ्त हुई है वो आपको बताएंगे। और इसके साथ साथ जो आज दूसरी स्टोरी पर हम बात करेंगे, पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और DGIS जनरल फैज़ हमीद साहब जो है आज एक रोज़ा दौरे के ऊपर जो है अफगानिस्तान पहुंच गए और तालिबान के वफ़द से मुलाकात की है। या दोनों स्टोरीज की तफसीलात आपको बताएंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहे, जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अफगान तालिबान के जो मास्को में मुज़ाकरात चल रहे थे, जिसमें रूस, चीन, अमेरिका और इंडिया के नुमाइंदगान जो थे, उसके साथ साथ जितनी वस्ती एशिया रहते हैं उनके भी सारे नुमाइंदगान मौजूद थे। तो पहले मैं जो खबर शाया हुई है इसकी तफसीलात आपको बता दूं और उसके बाद बताता हूं कि इस टाइम ऑन ग्राउंड जो सिचुएशन है अफगानिस्तान में वो क्या, और अमेरिका जो इस कॉन्फ्रेंस में जो शरीक नहीं हुआ, बाकी जितने भी ममालिक थे उनके सबके नुमाइंदगान थे, लेकिन अमेरिका जो था उसने इस कॉन्फ्रेंस में शरीक होना जो है वो बेहतर नहीं समझा और बहाना बना दिया। और अमेरिका ने ऐसा क्यों किया, अमेरिका के असल मकासद है क्या, और जो लॉयड ऑस्टिन जो है जिन्होंने दूसरा दौरा जो उन्होंने पिछले 2 महीने से भी कम वक्त में बहरा असवद का कर लिया, जिसमें यूक्रेन, रोमानिया और आर्मीनिया और उसके बाद फिर क्रीमिया, इन मुल्कों का दौरा कर लिया और वहां वो अड्डे लेने जा रहे हैं। तो असल उनके मकासद अमेरिका के हैं क्या, जिसकी वजह से वो जो इन मॉस्को में मुज़ाकरात हो रहे थे उनमें शामिल नहीं हुए, तो ये बताएंगे। लेकिन पहले आपको खबर की तफसील बताते चले। तालिबान ने माली इमदाद के लिए इलाकाई ताकतों की हमायत हासिल करने में कामयाब हो गया। तालिबान ने अफगानिस्तान को इक्तिसादी बहरान और इंसानी तबाही से बचाने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा से एक डोनर कॉन्फ्रेंस मुनक्किद करने की अपील की। मॉस्को में बुध के रोज रूस की मेजबानी में मुनक्किदा बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस में रूस, चीन, पाकिस्तान, भारत, ईरान, कजाकिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उज़्बेकिस्तान और किर्गिस्तान ने तालिबान की जानिब से अक़वाम मुत्तहिदा से की गई अपील की हमायत की कि अफगानिस्तान की तमीर-ए-नौ में मदद के लिए हत्तुल इम्कान जल्द अज जल्द एक डोनर कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की जाए। शुरा ममालिक ने कहा कि इस तरह की कॉन्फ्रेंस के इनेकाद में बहर सूरत इस बात को मद्देनजर रखा जाएगा कि अफगानिस्तान की तमीर-ए-नौ का सबसे ज्यादा बोझ इन ताकतों को बर्दाश्त करना होगा जिनकी फौजें गुज़िश्ता 20 साल से ज्यादा अरसे तक इस मुल्क में मौजूद रही। 9/11 के बाद 20 साल अमेरिका के जितने भी इत्तेहादी थे, जो नेटो फोर्सेस थी, सबसे ज्यादा बोझ इन मुल्कों को उठाना पड़ेगा। और ये बात इसमें हकीकत भी है। सबसे ज्यादा नुकसान अमेरिका में जितने भी नेटो कंट्रीज थे उन्होंने 20 साल में रहकर तबाह कर दिया, हर तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर, उनकी मैशियत बर्बाद कर दी, उनकी कई नस्लें जो है बर्बाद कर दी, जो कि मगरबी मीडिया और मगरब जो है वो ये प्रोपेगेंडा कर रहा है अफगानिस्तान में जब से तालिबान का कंट्रोल है कि जी वहां औरतों के हकूक महफूज नहीं है और बच्चियों को तालीम नहीं दी जा रही। उसके साथ साथ आज तालिबान के जो स्पोक्स पर्सन है ज़बीहुल्लाह मुजाहिद, उनकी तरफ से बाकायदा और जितने भी वजीर उनके मीडिया के जो स्पोक्स पर्सन उन्होंने कह दिया कि जी कई सारे इलाके जो हैं और कई सारे सूबे जो हैं अफगानिस्तान में उनके अंदर बच्चियों की तालीम की इजाजत दे दी गई है और कुछ जो इलाके भी हैं जहां अभी कुछ काम करना स्कूलों में बाकी है और कुछ बिल्डिंग्स को जो इंफ्रास्ट्रक्चर का कुछ काम बाकी है। उसके बाद जो है पूरे अफगानिस्तान में 5वीं क्लास तक की भी जो बच्चे या छोटे, इससे भी जो छोटे बच्चे हैं उनके भी स्कूल खोल दिए जाएंगे। तो ये जो मगरबी प्रोपेगेंडा कर रहा है और जी औरतों के हकूक महफूज नहीं है, 20 साल में रहकर वहां तबाह बर्बाद कर दिया हर तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर और यहाँ से नेटो फोर्सेज के जितने भी मुल्क थे समेत अमेरिका के कपड़े झाड़े और निकल के जाके वहां बैठ गए और वहां जाके अमेरिका ने अब उनके जो 9 से 10 अरब डॉलर के असासे हैं उनको भी मुंजमद कर दिया। तो उसमें वो कह रहे हैं कि जो इसमें सबसे ज्यादा जो बोझ है वो उन मुल्कों को उठाना पड़ेगा। हम भी साथ देंगे, लेकिन जिन मुल्कों ने इस मुल्क का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह किया है, जिसने इस मुल्क को इस नहज तक लेके आए हैं, इस कौम को, अफगान कौम को, उनको इसका बोझ उठाना पड़ेगा। तो वो कह रहे हैं कि जी सबसे ज्यादा बोझ इन मुल्कों को उठाना पड़ेगा। ये वाज़ेह इशारा अमेरिका और इसके इत्तेहादियों की जानिब है। अमेरिका मॉस्को कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं की, वो तकनीकी वजूहात का बहाना बनाकर जो है अमेरिका ने इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत नहीं की। वो क्या है और साथ साथ ये क्या है कि जी हम इस बातचीत का जो अगला दौर होगा उसमें हम शिरकत करेंगे। लॉयड ऑस्टिन जो है उन्होंने पिछले 2 महीने से भी कम वक्त में जो है बहरा असवद जो कहाँ जाके है वहां उधर दौरा कर लिया। वहां असल दौरा करने का मकसद ये था कि वहां के अड्डे लेना चाह रहे हैं अमेरिका,
تو وہاں کا دورہ ہو سکتا ہے, صرف ماسکو کا دورہ نہیں ہو سکتا کہ وہاں تکنیکی خرابی کی بہانہ بنا کر جو ہے وہاں کا دورہ کینسل کر دیا ہے. اور ساتھ وہاں دورہ کرنے کا اصل یہ بھی تھا کہ وہاں اگر جاتے تو وہاں ذلت و رسوائی ملنی تھی امریکہ کو, تو اس وجہ سے وہاں بہانہ بنا کر جو ہے وہ دورہ نہیں کیا. اور ساتھ لازمی بات ہے طالبان نے اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی مطالبہ کیا کہ جی امریکہ کے اوپر اور جتنے بھی نیٹو کنٹریز ہیں ان کے اوپر زور ڈالا ہے کہ جی ہمارے جو اتنے ارب ڈالر کے اثاثے جو امریکہ ان کو فریز کر کے بیٹھا ہوا ہے اس کو ان کو بھی انفریز کرے. تو انہوں نے یہ کہا. ماسکو کانفرنس میں طالبان کی نمائندگی نائب وزیر اعظم عبدالاسلام حنفی اور وزیر خارجہ امیر خان متقی نے کی. طالبان نے اس کانفرنس کو پورے خطے کا استحکام کے لیے اہم کردار ادا کیا. طالبان نے بہت زور دیا اس کانفرنس میں کہ جی اگر طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا گیا اور افغانستان کو تنہا کیا گیا, جس طرح کے امریکہ اور اس کے اتحادی جو ہے نیٹو فورسز ہیں جنہوں نے اس ٹائم بالکل بھی جو ہے کان نہیں دھرے ہوئے افغانستان کے اوپر, اور وہ اس ٹائم امریکہ کی تو اس ٹائم فرسٹ پریفرنس پہ ہے کہ مجھے کہیں نہ کہیں سے جو اڈے مل جائیں اور میں افغان طالبان اور جو القاعدہ کا نیٹ ورک جو کہ واشنگٹن اور ان کے رپورٹس ہیں تھنک ٹینکس کی کہ جی اگر 2 سال مل گئے افغانستان کو تو القاعدہ یہاں سے دوبارہ سٹرونگ ہو جائے گی اور امریکہ کو پھر خطرہ ہے القاعدہ کا. تو اس ٹائم امریکہ کی جو اس ٹائم فرسٹ پریفرنس ہے کہ وہ اس ٹائم اڈے لینا چاہ رہا ہے. پاکستان نے انکار کر دیا. اب وہ جو ہے یوکرائن اور ان بحر اسود کی ملکوں کے جو ہے ترلے منتے کرتا پھر ہے کہ یہیں مجھے اڈے مل جائیں, یہی ایک لاسٹ آپشن ہے, تو پھر میں جو ہے ادھر یہاں افغانستان پہ بمباری بھی کر سکوں گا اور افغانستان کے ساتھ ساتھ پاکستان اور چائنا کا جو ایک پروجیکٹ ہے سی بیگ اس کو بھی جو ہے آگے بڑھنے اور پھلنے پھولنے نہیں دوں گا. تو اصل مقصد امریکہ کا یہ ہے. تو انہوں نے کہا ہے کہ جی ہمیں تنہا نہ کیا جائے, اور ساتھ ساتھ طالبان نے اس بات کا بھی بہت زور دیا عالمی برادری کے اوپر کہ جی ہم اپنے جتنے بھی ہم نے جو باتیں کی تھی اور جو ہم کہہ رہے تھے کہ افغانستان کی سرزمین کسی بھی گروہ کو جو ہے ہم استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے دنیا کے کسی بھی ملک کے لیے, اور داعش اور اس کے خلاف ہم نے اپنا ایک آپریشن شروع کیا ہوا ہے. یہ انقریب جتنے بھی یہ چھوٹے موٹے گروپس ہیں یہ ختم ہو جائیں گے اگر ہمیں سپورٹ نہ کیا گیا اور ہماری حکومت کو تسلیم نہ کیا گیا, اور ہمارے ملک کی معیشت اسی طرح تباہی کی طرف جاتی رہے اور انسانی بحران پیدا شدت اختیار کر گیا تو پھر ہم اس چیز کی ضمانت نہیں دیں گے. یہ جو خطہ ہے پوری دنیا جو ہے افغانستان کی جو ہے وہ اگر انسٹیبلٹی کی طرف جاتا ہے اور کسی بھی سول وار کی طرف جاتا ہے تو اس کا جو خمیازہ ہے پوری دنیا کو اور اس خطے کو اسپیشلی بھگتنا پڑے گا. تو انہوں نے بڑے صاف الفاظ میں کہا. اس کے بعد جو ہے روس نے طالبان سے اپیل کی ہے کہ وہ اپنی حکومت میں تمام نسلی گروپوں اور تمام سیاسی طاقتوں کو شامل کرے. اس کے ساتھ ساتھ جو روس کے وزیر خارجہ ہیں انہوں نے افغان طالبان کی حمایت کا بھی وہ کیا ہے کہ جی ہم افغان طالبان کو 1 سے 1.5-2 ماہ ہوئے ہیں, انہوں نے بہت اچھے سے جو ہے نظام کو چلانا اور اس کو ایک بڑے اچھے طریقے سے جو ہے افغانستان کے نظام کو چلانا شروع کیا ہے. تو ہم ان کی اس بات پر جو ہے وہ کرتے ہیں, ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں کہ انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے افغانستان کا نظام چلایا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم طالبان سے یہ بھی اپیل کرتے ہیں کہ وہ تمام نسلی گروپوں کو اور ساتھ ساتھ جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں افغانستان کے ان کو اپنی حکومت میں شامل کریں. تو اس پر طالبان کہہ رہے ہیں کہ جی ہم اس کے اوپر ہمارا جو ایک حکومت تشکیل دینی ہے ہم نے اس کے اوپر ہمارا کام چل رہا ہے اور یہ عنقریب جو ہے اناؤنس کر دیا جائے گا افغانستان کی جو پرماننٹ گورنمنٹ ہے. اس کانفرنس میں جو ہے طالبان نے جو ہے اپنے کافی زیادہ جو ہے وہ حمایت جو ہے حاصل کی ہے جتنے بھی ریاستیں اور جتنے بھی ملک آئے ہوئے تھے. اب ہم دوسری سٹوری کے اوپر بات کر لیتے ہیں جس میں پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب اور ڈی جی آئی ایس اے جنرل فیض حمید صاحب نے اپنے وفد کے ساتھ جو ہے افغانستان پہنچ گئے ہیں. امیر خان متقی جو ہے وزیر خارجہ انہوں نے شاہ محمود قریشی اور پورے وفد کا جو ہے استقبال کیا. اس کے بعد وہاں ان کی ملا محمد حسن اخون جو ہیں وزیر اعظم ہیں ان سے ملاقات ہوئی ہے اپنے وفد کے ساتھ جس میں تجارت صنعت ٹریڈ تعلقات اور دیگر موضوعات پر تبادلہ خیال ہوا. اور اس کے ساتھ ساتھ ڈی جی آئی ایس اے جنرل فیض حمید کا جانے کا اصل مقصد جو تھا وہ یہ ہے کہ جتنے بھی گروپس ہیں خاص طور پہ داعش اور اس طرح کے جتنے بھی جو ملیٹنٹ گروپس ہیں خاص طور پہ تحریک طالبان پاکستان جو کہ اب آنے والے دنوں میں اور پاکستان کو جو ہے کیونکہ ان کی کاروائیاں شروع ہوئی ہیں. ابھی آپ دیکھیں کہ کچھ جیسے پہلے کچھ بلاسٹ ہوئے ہیں اور اس کے یہ ساری کاروائیاں جو کہ اب پاکستان میں ہو رہی ہیں اور جتنا سیکورٹی فورسز کے اوپر حملہ کیا جاتا ہے پھر چائنیز جو تھے ان کے اوپر بھی حملہ کیا جائے تو یہ سارا جو حملے ہیں یہ تحریک طالبان پاکستان اور اس طرح کے ملیٹنٹ گروپس ہیں جو کہ افغانستان میں ابھی بھی ان کی باقیات ہیں وہ کروا رہے ہیں. تو ڈی جی آئی ایس اے نے اس کے اوپر بھی طالبان کے ساتھ بڑی اچھی ان کی بات چیت رہی. انہوں نے کہا کہ جی ان کے اوپر بھی جی آپ جتنا کنٹرول کر سکتے ہیں اور کریں تاکہ افغانستان کی جو سرزمین ہے اس سے پاکستان کے خلاف کوئی بھی حملہ اور اس طرح کی جو ہے کاروائیاں نہ ہو سکیں. تو یہ آج پاکستان کا ایک دورہ تھا وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی صاحب کا, بڑا اچھا ایک دورہ تھا کابل کا. تو ابھی تک کے لیے یہ اپڈیٹس انشاءاللہ نئے خبروں کے ساتھ دوبارہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک اپنا اور گردنواں کے لوگوں سب کا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.